السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میاں پولٹری فارم سے میں مخاطب ہوں آپ کے ساتھ، محمد زہیب۔ آپ دیکھ رہے ہیں میاں پولٹری فارم، پنجاب پولٹری فارم۔ یہاں پہ میں آپ کو مرغیاں دکھا رہا ہوں جو لائیو انڈا دے رہی ہیں اور انڈوں کی بارش کر رہی ہیں۔ یہ وہ مرغیاں جس کی عمر 6 مہینے ہیں، گولڈن مصری بریڈ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیک کر لیں، ابھی صبح کا وقت ہے، انڈے چیک کر لیں۔ ماشاء اللہ یہ دیکھیں، ماشاء اللہ انڈے کی کافی زیادہ اس نے بارش کی ہوئی ہے۔ اس کے اندر انڈے کا ڈفرینٹ سائز اور ڈفرینٹ کلر نظر آ رہا ہے۔ میں آپ کو یہ بتانے والا ہوں کہ جو انڈے کا آپ کو لائٹ براؤن یا گہرا براؤن نظر آتا ہے نا کلر، وہ مرغی ہوتی ہے سوسان، سوسیکس اور مصری مرغیاں، ٹھیک ہے۔ اور ماشاء اللہ یہ چیک کریں، مرغیاں انڈے کافی تعداد میں دے رہی ہیں، چیک کر لیں۔ ماشاء اللہ یہ میاں پولٹری فارم کی مرغیاں ہیں، ماشاء اللہ چیک کر لیں، یہ چیک کریں، ماشاء اللہ چیک کریں۔ اگر یہ مرغی آپ خریدنا چاہتے ہیں تو میاں پولٹری فارم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ساری مرغیاں جو دوبارہ آ رہی ہیں انڈا دینے کے لیے آ رہی ہیں ادھر، یہ ماشاء اللہ چیک کریں، بالکل فریش اور نیو مرغی ہے ہمارے پاس، ماشاء اللہ چیک کریں، چیک کریں، ماشاء اللہ۔ بھائی صاحب، اگر آپ بھی یہ مرغی لینا چاہتے ہیں تو آپ میاں پولٹری فارم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ مرغی ہمارے پاس بہت اچھی ہے، مرغی وہ ہمارے پاس ہے جو فل انڈا دے رہی ہے، یہ چیک کریں۔ مرغی ہر کلر کے اندر ہے، وائٹ، لائٹ براؤن، سوسیکس، مصری، گولڈن، براؤن، ہر طرح کی مرغی ہمارے پاس اویلیبل ہے۔ بس مرغی اگر آپ لینا چاہتے ہیں اس طرح کی تو میاں پولٹری فارم سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ یہاں پہ تو مرغیوں نے انڈوں کی بارش کی ہوئی ہے، چیک کریں، یہ دیکھیں مرغیاں کافی زیادہ تعداد کے اندر انڈا دے رہی ہیں۔ اس طرح کی مرغی ہی لوگوں کو چاہیے جو آتی ان کے گھر میں انڈا دے، چیک کر لیں بھائی، لائن لگی ہوئی ہے، پوری لائن لگی ہوئی ہے انڈوں کی بھائی۔ ماشاء اللہ خوبصورت، فریش، بہترین قسم کی۔ یہ سٹارٹر انڈا بھی اس کے اندر پڑا ہوا ہے، یہ چیک کریں، چھوٹا سا۔